السلام علیکم. بہت اچھے, آئیے ناب صاحب. ناب صاحب آ گئے. آداب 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 کرو بیگم. آداب آداب جناب, یہاں ہوں. آداب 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 آئیے. آداب آداب آئیے. آداب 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 آئیے آئیے. آداب آداب آئیے آئیے. آداب آداب جناب. آداب آداب حضور. آداب آداب ابھی تھکا دیا میرے کو, وہاں سے چلا ہوں میں. آداب چلو بھائی, ایک دفعہ آداب چلو بھائی, دو دفعہ آداب چلو بھائی, تین دفعہ وہاں سے آ رہے. آداب جا بے, دوسرا لے کے آئیے, نہیں چلے گا. جا آپ غصہ ٹھوک دیجیے پلیز. آپ غصہ ٹھوک. یار کیا مجھے مجھے کیا سمجھ رہا ہوں, پاگل ہوں میں؟ پلیز نہیں, میں کیا وہاں سے, یہ کیا مجھے تپانے کے لیے آیا یہاں پہ؟ جب میں وہاں سے چل رہا ہوں, ایک دفعہ ہاتھ چوم لیا, دو دفعہ بھائی سجدہ کر لیا, باولا ہو گیا میں, پاگل کر دیا مجھے, ہاں پر ہوں میں. آداب آداب بھائی, ہم اتنے بھی آداب والے نہیں ہم. یہ آپ کے ساتھ کوئی اور بھی آیا تھا؟ نہیں, کون ہے اسے کہاں ہے بھال لاؤ, ہنسی رہا ہے. کون ہے سر, کوئی بچہ آیا ہے؟ نہیں نہیں کوئی نہیں. اچھا, ہم تو باخلاق ہیں. آداب پلیز. اب کے اس نے آداب کیا نا بیگم, اندر سے چنگیز کو لا کے ان پہ چھوڑ دو. لو پلیز. حضور آداب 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 آدا